ابھی دو گھنٹے باقی میچ کے سپیشل ایبل پرسن اس بلائنڈ پرسن یم نش فائنل چلا ہے ٹورنامنٹ تو ان کو جتنا مشکل ہے تو بیٹنگ کرنے والے کی ٹیم ہار کے قریب اس طرح بیٹ کرنے کی والی جو بیٹ کر والی میچ ہے گراؤنڈ کا ایک دس از ڈان